ਉਹਨੇ ਆਉਣੇ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ, ਉਹਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣੇ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲਓ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕੌਮ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਕੀ ਪੈਗਾਮ ਸੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਸੁਣੋ। السلام علیکم دوستو، میں کچھ سے شاید لونڈ بلوچ آج مخاطب ہوں ڈاکٹر شہباز گل سے اور اس کی ٹیم سے اور بے گناہ قیدی سے، اگر میری آواز جا سکے۔ ہم نے یوں فضول کسی 26 کروڑ عوام میں کسی لیڈر کو نہیں چنا، کسی کا پہچان نہیں کیا، جہاں ہم جانتے نہیں ہے کہ آپ نے ہمارے اوپر 2 پروگرام کیے ہیں کچے کی ڈاکو کی نام پر، کہ میرا نام بھی لیتے ہو اور میرا قوم جو ہے وہ لونڈ وہ بھی لیتے ہو۔ تو اس کا میرے پاس الفاظ یہی ہے، جواب یہی ہے، ڈاکٹر شہباز گل صاحب، ہم بے وقوف نہیں ہے کہ ہم اچھے اور برے انسان کی چناؤ نہ کر سکیں، بہادر اور بزدل کی چناؤ نہ کر سکیں اور پہچان نہ کر سکے کہ پاکستان میں کون سا لیڈر اچھا ہے، کون سا لیڈر سچا ہے، کون سا لیڈر انصاف کے لیے لڑتا ہے، کون سا لیڈر ایماندار ہے اور کون سا لیڈر اس ملک کی خیرخواہ ہے۔ تو ہمیں یہ سب چیز معلوم ہے، عمران خان کو سپورٹ کرنے کی یہی وجہ ہے۔ باقی جو آپ نے ہمارے اوپر 2 پروگرام کیا ہے کہ آپ نے تمام دوستوں کو کہا، فین فالوور کو کہا کہ اس کو سنیں یہ کیا کہنا چاہتے ہیں، تو بہرحال اگر پاکستان میں اس وقت بلوچستان کو چھوڑ کر کے پنجاب میں دیکھا جائے، سب سے پہلے جو میری نظروں میں ہے اور ہم اور تم لوگ ایک ہی یعنی پلیٹ فارم پہ چل رہے ہیں، تم بھی مظلوم ہو اس وقت، ہم بھی مظلوم ہیں، تم لوگوں کی مالی نقصان ہوا، ہم لوگوں کی جانی نقصان ہوا، کیونکہ ہمارے پاس مالیات اتنا اہمیت نہیں ہے۔ ڈاکٹر شہباز گل صاحب، یہ آپ کے لیے ہے ویڈیو۔ اور دوسرا بات یہ ہے کہ آپ لوگ یعنی پورے امت مسلمہ کے لیے لڑ رہے ہو کہ ہماری حکومت آئے گی کہ تمام لوگوں کو انصاف ملے گا، بے گناہ قیدیوں کو انصاف ملے گا، گناہ گار قیدیوں کو انصاف ملے گا، عام دیہاتیوں کو انصاف ملے گا، خواتینوں کو انصاف ملے گا، بچوں کو ملے گا، بوڑھوں کو ملے گا، اوورسیز پاکستانیوں کو انصاف ملے گا، یعنی ہر جگہ ہر انسان خوش ہوگا آپ لوگوں کی حکومت کی وجہ سے۔ یہ جو ابھی حکومت ہے، اس حکومت کی ہم خلاف بات کریں گے کہ لوگ ہمیں سیاسی سمجھے گے، بہرحال ہم نے سیاست کے ساتھ کبھی دلچسپی نہیں لیا، نہ ہی ہم لیں گے، کیونکہ ہمیں معلوم ہے اس اسمبلیوں اس یعنی کرسیوں کے نیچے غریب لوگوں کی عزتیں بکتے ہیں، غریب لوگوں کی عزتیں لیلام ہوتی ہے، کوئی غریب محفوظ نہیں ہے، کسی کو کوئی اچھا یعنی عزت کا، کوئی اچھا سکون کا انصاف نہیں ملتا ہے، اس وجہ سے ہم سیاست سے دور ہے۔ باقی عمران خان کی وجہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو آج نہیں، میں سن 2010 سے جب میں چھوٹا بچہ تھا، میرے عمر جو ہے وہ 28 سال ہے، میں جب بچہ تھا سن 2010 میں، تو اس وقت میں نے ایک ٹی وی پر عمران خان کی گفتگو سنا، تو وہ بلوچستان کے حوالے سے بات کر رہا تھا، تو اس دن سے ہمیں اس کی جو باتیں ہیں، اس دن سے اس نے ہمیں فین اپنا بنا دیا۔ آج بھی ہم واضح یعنی الفاظ میں کہہ رہے ہیں، سوشل میڈیا کے سامنے کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کی سپورٹر تھے، ان کی ووٹر تھے، ہیں اور رہیں گے، جتنی حد تک ہم سے ہو سکے گی، وہ بے گناہ ایک قیدی ہے، ہم ان کو سپورٹ کریں گے۔ بہرحال ہمارا زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ نے ویڈیو کے اندر کہا کہ آپ کو ابھی ویگو ڈالے والے پکڑ لیں گے، آپ کو اٹھا کے لے جائیں گے، بھائی ہم ایسے لوگ نہیں ہیں کہ ہم لوگ یعنی ان لوگوں کے ہاتھ میں ہے، یہاں لینے کی دینے پڑیں گے، اگر کوئی لوگ آئے گا تو بلا وجہ بلا جرم آئے گا۔ دوسرا، آپ لوگ تحریک انصاف والے جتنے سپورٹر ہو، ورکر ہو، یعنی ایم این ہو، این پیز ہو، ڈپٹی سپیکر ہو، جو بھی جہاں بھی آپ لوگوں کا عہدہ ہے، چاہے ملک کے اندر ہو چاہے ملک کے باہر ہو، آپ کی نظروں میں آپ ملک کے باہر ڈاکٹر صاحب ہو سکتے ہو، لیکن ہمارے نظروں میں آپ یہاں پر ہو۔ یہاں کیا ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے کہ دل ہوتا ہے، آپ ہمارے دلوں کے اندر ہو۔ جس طرح آپ لوگوں کے اوپر ظلمیں ہوئے، جس طرح آپ لوگوں کے اوپر شیل چلائے گئے یعنی پانی پھینکے گئے، جس طرح تیزاب پھینکے گئے، وہ تو ہم لوگوں کے دلوں کے اندر ہے۔ ایک دوسرا یہ ہے کہ جس طرح یہ لوگ، یہ حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ، یہ اسمبلیوں میں سلیکٹ ہوتے ہوئے لوگ عورتوں پر ظلم کرتے ہیں، تو اس چیز کا یقین کریں، میرے الفاظوں پر آپ اعتماد نہ کریں، کہ قرآن اٹھا کے دیکھیں، قرآن کہتا ہے چاہے آپ کفار دشمن کے بچے ہو، بچے خواتین بوڑھے پر کبھی بھی ہاتھ نہیں اٹھانی ہے۔ لیکن یہاں تو ہم جمہوریہ پاکستان یعنی پاکستان میں رہتے ہیں، ریاست مدینہ میں رہتے ہیں، یہ اسلامی ملک ہے، تو ہمارے ملک میں بھی اس طرح ظلم ہو تو پھر ہم کس سے انصاف مانگے۔ ہمارا آخری آس امید اللہ کی بعد تحریک انصاف والے ہیں، جو کبھی بھی آئیں گے ضرور آئیں گے، ہمیں اللہ پر بھروسہ ہے، تو یہ لوگ انشاءاللہ تمام پورے پاکستان کی ایک ایک شخص کو، ایک ایک خواتین کو انصاف ضرور دیں گے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان بھی زندہ باد، شاید لونڈ بلوچ کچے سے یوٹیوب چینل۔